السلام علیکم. غوث پاک کی منقبہ سماعت فرمائیں. آپ جس جس کے طرف دا روحیں غوث اعظم آپ جس جس کے طرف دا روحیں غوث دار ہیں غوث اعظم لوگ وہ خلد کے حقدار ہیں غوث اعظم لوگ وہ خلد کے حقدار ہیں غوث بتاتا ہے ہمیں حسنی حسینی شجرہ یہ بتاتا ہے ہمیں حسنی حسینی شجرہ سرکار ہیں غوث اعظم جد امجد تیرے سرکار ہیں غوث اعظم آپ چوروں کو بھی اب دال بنا دے آپ چوروں کو بھی اب دال بنا دیتے ہیں آپ چوروں کو بھی اب دال بنا دیتے ہیں آپ قدرتی کا وہ شاہتا ہے غوث اعظم آپ قدرتی کا وہ شاہکار ہے غوث اعظم لوگ وہ خلد کے حقدار ہے غوث اعظم مجھ کو محشر مجھ کو محشر کی تمازت کا نہیں ہے خطرہ مجھ کو محشر کی تمازت کا نہیں ہے خطرہ آپ جب میرے مدد لوگ وہ خلد کے حقدار ہیں غوث اعظم رنج و غم یوں بھی گزر جاتے ہیں بچ کر مجھ سے رنج و غم یوں بھی گزر جاتے ہیں بچ کر مجھ سے رن
رنج و غم یوں بھی گزر جاتے ہیں، بچ کر مجھ سے میرے مونے سے میرے غم خوار ہیں غوثِ اعظم، میرے مونے سے میرے غم خوار ہیں غوثِ اعظم، لوگ وہ خلد کے حقدار ہیں غوثِ اعظم، زندگی جینے کا مجھ کو بھی سلیقہ دے دو، زندگی جینے کا مجھ کو بھی سلیقہ دے دو، زندگی جینے کا مجھ کو شہر بغداد کے ان سب کو دکھا دو جلوے، شہر بغداد کے ان سب کو دکھا دو جلوے، شہر جھولی میں مسرت کے خزانے بھر دو، ان کی جھولی میں مسرت کے خزانے بھر دو، ان کی جھولی ہمارے شاگر بھائی مقتدی سماعت فرمائیں، بات یہ سارے زمانے کو بتا دو شاکر، بات یہ سارے زمانے کو بتا دو شاکر، بات عشقِ سید ابرار ہیں غوثِ اعظم، عشقِ سید ابرار ہیں غوثِ اعظم، آپ جس جس کے طرف دار
کے حقدار ہیں غوثِ